پاکستان سپر لیگ فرنچائز کراچی کنگز کے کپتان عماد وسیم کو ڈاکٹروں کی جانب سے آرام کا مشورہ دیے جانے کے بعد بقیہ میچوں کے لیے انگلش کرکٹ ٹیم کے کپتان این مورگن کو کراچی کنگز کا کپتان مقرر کر دیا ہے، جس پر شائقین بھی حیران ہیں۔ عماد وسیم لاہور کلندرز کے خلاف کھیلے گئے میچ میں کیچ پکڑنے کے دوران گر کر زخمی ہو گئے تھے، جس کے بعد انہیں ہاسپٹل لے جایا گیا۔ 29 سالہ عماد وسیم کو 24 گھنٹے ڈاکٹروں نے نگرانی میں رکھا، جس کے بعد انہیں ہاسپٹل سے ڈسچارج تو کر دیا گیا، مگر ڈاکٹروں نے انہیں آرام کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز کھیل کر رواں ہفتے پیر کے روز دبئی پہنچنے والے این مورگن کو کراچی کنگز کا کپتان مقرر کر دیا گیا ہے، جس نے جمعرات کو پشاور زلمی اور جمعے کو اسلام آباد یونائٹڈ کے خلاف انتہائی اہم میچز کھیلنے ہیں۔ واضح رہے کہ پلے آف مرحلے میں جانے کے لیے کراچی کنگز کو پشاور زلمی اور اسلام آباد یونائٹڈ کے خلاف کھیلے جانے والے میچوں میں سے کسی ایک میچ میں لازمی فتح درکار ہوگی۔ Subscribe to our channel Paki Links News. Also share and like the video.